سے پہلا شکوے شکایتیں کرنے پر پھر گویا اللہ نے فرما دیا کہ ایک دوسرے کو ہر وقت شکوے شکایتیں ناراضگیوں اور خفگیوں کے طریقے اختیار نہ کیا کرو. مثلاً, اور ویسے یہ یاد رکھیے گا کہ شکوے شکایتیں جو ہیں وہ آپس میں تعلقات کو بگاڑتی ہی ہیں, سنوارنے میں رکاوٹ پیدا کر دیتی ہیں. مثلاً اگر آپ ایک مثال سے سمجھے تو بہت دفعہ آپ نے یہ سنا ہوگا, یہ جلی کٹی ٹیڑھی تشنے شکوے شکایتوں کی باتیں, کہ کوئی شخص مہمان کسی کے گھر آتا ہے اور میزبان دستر دروازہ کھولتے سار ہی شکوے شکایتوں کی ایک بچھاڑ شروع کر دیتا ہے. آپ کہاں سے رستہ بھول گئے, آپ کہاں ہم لوگوں جیسے نیچے درجے کے لوگوں سے ملنے آ گئے, آپ کو ہماری یاد کہاں سے ستائی, آپ تو عید کا چاند بن گئے. اور یہ مختلف قسم کے شکوے شکایتوں کے جملے ایک دم سے اس کی بچھاڑ کر دی جاتی ہیں. ارے اللہ کے بندو, شکر کرو کہ آپس کی ملاقات کا وقت میسر آیا اور وہ مہمان پتہ نہیں کہاں سے کتنے میل دور سے کھپتا ہانپتا گرمی میں پیاس میں یا سردی میں کتنے لائٹ پوائنٹس پر آج کل کے حالات میں پانچ پانچ چھ چھ دفعہ رک کر تمہاری ملاقات کو آئے اور یہاں پہ شکایتوں کا پنڈارا باکس کھل گیا. ارے ملاقات ہے, کوئی خیر کی بات کہو, کوئی بھلائی کی بات کہو, کوئی ایک دوسرے کی خبر گیری کرو, کوئی ایک دوسرے کی دل جوئی کرو, کوئی ایک دوسرے کی حالات کی باز پرس کرو, کوئی آپس میں دل جوئی کا طریقہ اختیار کرو. کہاں یہ کہ شکوے شکایتیں. غلطی سے کوئی فون اٹھا لیا جائے تو شکتے, آپ تو ہمارا کبھی فون ہی نہیں اٹھاتی, آپ نے تو کبھی فون اٹینڈ ہی نہیں کیا, آپ تو پتہ. مطلب یہ شکوے شکایتیں کیا خیال ہے, یہ محبت کی کینچی نہیں ہے؟ لوگ اوائڈ کرنے لگتے ہیں, دور ہو جاتے ہیں اس شخص سے جو ہر وقت شکوے شکایتیں. تو اللہ نے قرآن میں وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ کہ ایک دوسرے کو شکوے شکایتیں نہ کیا.